اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو استغفار کی ایک بہترین دعا بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل عابد راجہ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکیں۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفار کی دعائیں۔ سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ پھر پڑھ لیں۔ سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، ہم تیری بخشش طلب کرتے ہیں اے ہمارے رب، اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ سورہ بقرہ 285 نمبر آیت ہے۔ پھر سن لیں۔ سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، ہم تیری بخشش طلب کرتے ہیں اے ہمارے رب، اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ اس دعا کو یاد کر لیں اور جب بھی ہاتھ اٹھائیں ضرور پڑھا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔